खलीजी ममालिक में चांद नजर आ गया। सऊदी अरब में आज ईद उल फितर मनाई जाएगी। मुत्तहिदा अरब इमारात, कतर, कुवैत और बहरीन में भी आज ईद होगी। पाकिस्तान में ईद का चांद देखने के लिए मरकजी रोयत हिलाल कमेटी का इजलास आज इस्लामाबाद में होगा। जोनल कमेटियों के इजलास सूबाई दारुल हुकूमतों में होंगे। स्पार्को का कहना है आज पाकिस्तान में शवाल का चांद नजर आने का इम्कान निहायत रोशन है। ईद का चांद इंसानी आंख से बासानी देखा जा सकेगा। ओमान, बांग्लादेश, भारत, ईरान, इंडोनेशिया, मलेशिया और ऑस्ट्रेलिया में चांद नजर नहीं आया। ईद उल फितर 31 मार्च बरोज पीर होगी। सारा कुछ ले लिया लेकिन अभी भी लग रहा है कि कुछ लिया नहीं है, तो वो यहाँ पे फिर से आए हैं। हमने ऑलमोस्ट सब चीज़ें ले ली हैं और बस मेहंदी और चूड़ियाँ रह गई हैं। मैं अपनी फ्रेंड के साथ ही आई थी कि साथ मिलके आज गुजारते हैं। मेहंदी वगैरह लेने आई हूँ क्योंकि मुझे लगता है कि लड़कियों की ईद कंप्लीट ही तब होती है जब आप चूड़ियाँ और मेहंदी लगाते हो। ईद की तैयारियों में सिर्फ एक दिन बाकी। लाहौर में भी खवातीन की शॉपिंग आखिरी मरहले में दाखिल। कहती हैं रह जाने वाली ज्वेलरी खरीदने आई हैं। दीगर शहरों में भी ईद खरीदारी जुबन पर बाजारों में तिल धरने को जगह नहीं। खवातीन ज्वेलरी, मेहंदी, चूड़ियों की खरीदारी में मसरूफ। मर्द हजरात को रेडीमेड सूट के साथ वेस्टकोट की तलाश। गवादर में कपड़ों के बाद चप्पलों की दुकानों पर ग्राहकों का हजूम। अलग अलग कपड़ों के लिए मैचिंग चप्पलों की तलाश। कराची में शॉपिंग मुकम्मल करने के बाद खवातीन ने ब्यूटी पार्लर्स का रुख कर लिया। ब्यूटी पार्लर्स ने बुकिंग बंद कर दी। इस्लामाबाद में ईद शॉपिंग के बाद लड़कियों ने मेहंदी के स्टॉल्स पर डेरे डाल दिए। चांद रात की रौनकें दोबाला करने के लिए गवर्नर हाउस में खुशामदीद। गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी की जानिब से खवातीन के लिए ऐलान। कहा चांद रात पर गवर्नर हाउस में मुफ्त मेहंदी और चूड़ियों का एहतमाम होगा। तमाम बहनों, माओं, बेटियों को खुशियों में शिरकत की दावत देता हूँ। मेहंदी लगवाएं, चूड़ियां पहनें और ईद की खुशियां मनाएं। मेहंदी लगाने वाली खवातीन को भी 10-10 हजार ईदी दी जाएगी। ईद की शॉपिंग या मिशन इम्पॉसिबल। ईद की खरीदारी भी, महंगाई की परेशानी भी। एक ही बच्चे का सामान खरीदो और पैसे खत्म हो गए। लगता है वज़ीर-ए-आज़म ने कहा था हमारे कपड़े बेचेंगे। वालिदैन की दुआई। ईद की खुशियां बच्चों की सज धज के बगैर अधूरी। वालिदैन अपने बजाय बच्चों की खरीदारी में मगन। कहीं शलवार सूट तो कहीं पैंट शर्ट की तलाश। वालिदैन कहते हैं महंगाई इतनी है, बच्चों का पूरा हो जाए तो किसी नेमत से कम नहीं। लंदन में ARY डिजिटल के ताउन से चांद रात का खुसूसी एहतमाम। ओवरसीज पाकिस्तानियों की बड़ी तादाद उमड़ आई। मेहंदी के स्टॉल्स पर खवातीन का रश। कव्वाली का एहतमाम भी किया गया। मैनचेस्टर में भी चांद रात को ईद बाजार का एहतमाम। कपड़ों और ज्वेलरी के स्टॉल्स पर रश। ईद फेस्टिवल में तमाम अशिया पर खुसूसी डिस्काउंट। खवातीन की भरपूर ईद शॉपिंग। कहती हैं मुनासिब कीमत पर अच्छी चीजें मिल रही हैं। मैनचेस्टर के ईद बाजार में पाकिस्तान जैसा माहौल है। कराची किला के कुरंगी क्रॉसिंग पर लगी आग 30 घंटे बाद भी बुझाई ना जा सकी। कुरंगी क्रीक की निजी हाउसिंग सोसाइटी में बोरिंग के दौरान आग भड़क उठी थी। चीफ फायर ऑफिसर ने बताया गैस के प्रेशर में कमी आने पर ही आग पर काबू पाया जा सकेगा। ऐसी आग पर काबू पाने में 2 से 3 दिन भी लग जाते हैं। आग की शिद्दत बदस्तूर बरकरार। फारिन के मुताबिक जेर जमीन गैस के बाइस आग भड़की। पाकिस्तान पेट्रोलियम लिमिटेड के मुताबिक गैस या ऑयल की कोई लाइन मुतासा जगह से नहीं गुजर रही। तासुर ये आ रहा है कि खुदा न खास्ता कोई ये इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान तो नहीं पहुंचा। तो अच्छी खबर ये है कि कोई इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान नहीं पहुंचा, कोई इस तरह की कार्रवाई नहीं है। ये नहीं कि ड्रिल करते हुए कोई लाइन आपकी बर्स्ट हो गई जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम हो रही हो। तो ये इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्कुल भी इसको नुकसान नहीं पहुंचा है। आग की इत्तला मिलते ही फायर ब्रिगेड की गाड़ियां जाए वकुआ पर पहुंच गई। इंफ्रास्ट्रक्चर को कोई नुकसान नहीं पहुंचा। ये तासुर गलत है कि इंतजामिया आग बुझाने में नाकाम हुई है। आग को अपनी जगह महदूद किया गया। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब कहते हैं गैस ज़ख़ीरा बड़ा है या छोटा, टेक्निकल बुनियादों पर तफ्तीश जारी है। कमिश्नर कराची ने कहा इब्तिदाई तौर पर मालूम हुआ कि ज़ेर ज़मीन गैस का ज़ख़ीरा मौजूद है। नुमाइंदे पाकिस्तान ऑयल रिफाइनरी जाहिद मीर बोले इस इलाके में पहले भी ऐसे वाक़यात हुए हैं। बोरिंग के दौरान गैस का अखराज हो जाता है। अमूमन 1 से 2 हफ्तों में यह आग खुद बुझ जाती है। सदर जरदारी ने किसी नहर की मंजूरी नहीं दी। सदर की मीटिंग के गलत मिनट जारी किए गए। सदर के पास किसी मंसूबे की मंजूरी देने का इख्तियार ही नहीं। मीटिंग को बहाना बनाकर कैनाल की मंजूरी दी गई। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह कहते हैं सिंध के लिए नुकसानदेह कोई भी मंसूबा नहीं बन सकता।
ہمارے پاس ایسی طاقت موجود ہے. محکمہ آبپاشی متحرک. ایسا نہیں ہو سکتا کہ کوئی کچھ بھی بنا لے. آرمی چیف اور وزیر اعلیٰ پنجاب نے گرین پاکستان انیشیٹو کے تحت ایگری مال کا افتتاح کیا, کسی کینال کا نہیں. اگر اس طرح پیش کیا گیا تو وہ غلط ہے. غلات میں سیکیورٹی فورسز کا انٹیلیجنس بیس آپریشن فائرنگ کے تبادلے میں 6 دہشت گرد مارے گئے. ISPR کا کہنا ہے ہلاک دہشت گرد اداروں سمیت شہریوں کے خلاف کارروائی میں ملوث تھے. علاقے میں کسی بھی ممکنہ دہشت گرد کو ختم کرنے کے لیے سینیٹائزیشن آپریشن کیا گیا. مستونگ میں اختر مینگل کے دھرنے کے قریب خودکش دھماکہ. لوگوں نے پکڑنے کی کوشش کی تو حملہ آور نے خود کو اڑا لیا. سردار اختر مینگل اور شرکا محفوظ رہے. پولیس کے مطابق دھماکے کے بعد حملہ آور کا ساتھی فرار ہو گیا. ترجمان بلوچستان حکومت کا کہنا ہے آج حکومتی وفد اور سردار اختر مینگل کی ملاقات پر اتفاق ہوا ہے. بلوچستان حکومت واقعے کی چھان بین کر رہی ہے. نتائج سے جلد آگاہ کیا جائے گا. پنجاب کے پی سرحد پر دہشت گردوں کا ایک اور حملہ ناکام. ڈیرہ غازی خان پولیس نے سرحدی چوکی لاکھانی پر حملہ آوروں کو پسپا کر دیا. کارروائی میں 3 دہشت گرد ہلاک, متعدد زخمی. 20 سے 25 دہشت گردوں نے چیک پوسٹ پر حملہ کیا. دہشت گردوں نے حملے میں مارٹر گولوں, راکٹ لانچرز کا بے دریغ استعمال کیا. دہشت گردوں کے حملے میں پولیس کے جوان محفوظ رہے. IG پنجاب کہتے ہیں پولیس الرٹ ہے, دہشت گردوں کو داخل نہیں ہونے دیں گے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی قیادت میں ضلع کرم میں امن معاہدہ طے پا گیا. فریقین نے طویل جنگ بندی اور تلپاڑا چنار رہائی وے کی بحالی پر اتفاق کر لیا. باہمی اختلافات مذاکرات سے حل کرنے کا عزم. علی امین گنڈاپور کہتے ہیں کرم معاہدہ صوبے میں امن و استحکام کی جانب اہم قدم ہے. حکومت فریقین کے ساتھ مل کر پائیدار امن کے لیے کام کرتی رہے گی. قیام امن کے لیے جلد NFC اجلاس بلایا جائے. مشیر اطلاعات KP بیرسٹر سیف کا مطالبہ. کہاں امن کا قیام سنجیدہ اقدامات سے ہوگا. تنظیم سازی ماہر کی نیوز کانفرنس سے دہشت گردی ختم نہیں ہوگی. وفاق KP کو ذمہ دار ٹھہراتا ہے. فنڈ بھی اپنے پاس رکھے ہوئے ہیں. فنڈ روکنے سے دہشت گردی بڑھ رہی ہے. ضم اضلاع صوبے کا حصہ. فنڈ صوبے کو ملنے چاہیے. ترقیاتی عمل تیز کرنے سے دہشت گردی میں کمی لائی جا سکتی ہے. KP حکومت محدود وسائل میں دہشت گردی کا مقابلہ کر رہی ہے. وفاق کو مخالفانہ بیان بازی کے بجائے عملی اقدامات کرنے چاہیے. وزیر داخلہ محسن نقوی کی باغ میں میجر سعد بن زبیر شہید کے گھر آمد. شہید کے والدین سے ملاقات میں تعزیت. وزیر داخلہ نے شہید میجر سعد بن زبیر کی خدمات کو شاندار الفاظ میں خراج عقیدت پیش کیا. سابق وزیر اعظم سردار تنویر الیاس سمیت دیگر بھی موجود تھے. میجر سعد بن زبیر بلوچستان میں دہشت گردوں کے خلاف آپریشن میں شہید ہوئے. کراچی میں مائی کولاچی پھاٹک کے قریب تیز رفتار کار کی موٹر سائیکل کو ٹکر. حادثے میں موٹر سائیکل سوار نانا نانی جاں بحق 89 زخمی. لاشیں اور زخمی بچی کو اسپتال منتقل کر دیا گیا. پولیس نے ڈرائیور کو جناح اسپتال سے حراست میں لے لیا. کراچی میں کلفٹن بلاک 2 میں کار سے ایک شخص کی گولی لگی, لاش ملی ہے. پولیس کے مطابق مقتول کی شناخت ساجد علی کے نام سے ہوئی. آن لائن ٹیکسی چلاتا تھا. مقتول کو ایک گولی ماری گئی. گاڑی کی ڈگی میں بھی خون کے نشانات ہیں. مقتول کار کی ڈرائیونگ سیٹ پر مردہ حالت میں پایا گیا. مقتول کا فون پرس موجود ہے. کماڑی کا رہائشی تھا. صادق آباد میں جمال الدین والی کے قریب ڈاکوؤں کی فائرنگ. 3 افراد قتل. مارے جانے والوں میں عمر لونڈ, حذیفہ, راہگیر, خالد دھنوانی شامل. پولیس کے مطابق مقتول عمر نے چند ماہ قبل ڈاکو شاہد کو قتل کیا تھا. حملہ آوروں نے ڈاکو شاہد کے قتل کا بدلہ لیا. ڈاکوؤں نے بدلہ لینے پر جشن کی ویڈیو سوشل میڈیا پر ڈال دی. پانی کی شدید قلت. حیدرآباد میں چھوٹے ڈیم بننا شروع. سولر موٹر سے کھیت کو ضرورت کے مطابق پانی دیا جائے گا. 50 ایکڑ تک کے زمیندار سرکاری اسکیم سے فائدہ اٹھا رہے ہیں. چھوٹے ڈیمز میں اضافی نہری پانی محفوظ کر لیا جاتا ہے.
وزیراعظم شہباز شریف کا امیر قطر شیخ تمیم بن حمد الثانی سے ٹیلی فونک رابطہ، عید الفطر کی مبارکباد دی۔ وزیراعظم نے غزہ میں امن کے قیام کے لیے امیر قطر کے کردار اور خصوصی کوششوں کی تعریف کی۔ وزیراعظم رومان کے سلطان تاجکستان کے صدر کو بھی ٹیلی فون عید الفطر کی مبارکباد پیش کی۔ بانی پی ٹی آئی کے عید کے کپڑے جوتے اڈیالہ جیل پہنچا دیے گئے۔ ذرائع کا کہنا ہے عید کے لیے 4 جوڑے جوتے اور ویسٹ کوٹ جیل پہنچائی گئی۔ سامان جیل انتظامیہ کے حوالے کیا جائے گا۔ میرا گورنر دلوں کا گورنر ہے، دل سے عزت کرتا ہوں۔ گورنر سندھ کے سورب کے وعدے کو 11 دن ہو گئے، آج بینک کھلے ہیں، چیک کروں گا کہ ایم سی اکاؤنٹ میں پیسے آ گئے یا نہیں۔ میئر کراچی مرتضی کو فنڈز کا انتظار، کہا گورنر کے کام خبروں میں رہنے کے لیے ہیں، ہیڈ لائن چلانا بند ہو جائیں تو یہ لوگ ختم ہو جائیں۔ پنجاب میں ہوا کا معیار بہتر بنانے کے لیے عالمی بینک 30 کروڑ ڈالر دے گا۔ عالمی بینک پنجاب اسموگ میٹیگیشن ایکشن پلان کو سپورٹ کرے گا۔ اعلامیہ کے مطابق رقم سے ایئر کوالٹی انڈیکس میں آلودگی 35% تک کم کرنے میں مدد ملے گی۔ آئندہ 10 سال میں 1 کروڑ 30 لاکھ افراد مستفید ہو سکیں گے۔ پبلک ٹرانسپورٹ میں 600 الیکٹرک بسیں شامل کی جائیں گی۔ غزہ میں اسرائیلی فورسز کی بمباری سے مزید 25 فلسطینی شہید ہو گئے، 70 سے زائد زخمی۔ قابض فوج کی جارحیت سے ایمبولینس اور طبی عملہ بھی محفوظ نہیں۔ پناہ گزین کیمپ اور اسپتالوں پر حملے جاری، 12 دن میں شہید فلسطینیوں کی تعداد 921 ہو گئی، 2000 سے زائد زخمی ہیں۔ شہداء میں نصف سے زائد بچے، خواتین اور بزرگ شامل ہیں۔ 7 اکتوبر 2023 سے اب تک 50,277 فلسطینی شہید ہو چکے ہیں، ہزاروں افراد ملبے تلے دبے ہیں جن کی تلاش جاری ہے۔ 7.7 شدت کے زلزلے نے میانمار اور تھائی لینڈ میں تباہی مچا دی، اموات کی تعداد 1650 ہو گئی، 3500 زخمی۔ زلزلے سے کثیر المنزلہ عمارتیں ملبے کا ڈھیر بن گئیں۔ زلزلے کے اثرات 900 کلومیٹر دور بینکاک تک محسوس ہوئے۔ صدر آصف زرداری اور وزیراعظم شہباز شریف کا میانمار اور تھائی لینڈ میں زلزلے سے جانی نقصان پر افسوس کا اظہار۔ صدر زرداری نے کہا زلزلہ متاثرین کے غم میں برابر کے شریک ہیں۔ وزیر اعظم نے کہا مشکل وقت میں میانمار اور تھائی لینڈ کے ساتھ ہیں۔